نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله انهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بانهم امنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون صدق الله العظيم۔ سورہ منافقون کی تیسری آیت کے بارے میں ہماری گفتگو جاری تھی۔ یہ جو منافقین مدینہ، ان کی اکثریت ایسے غیر شعوری منافقین پر مشتمل تھی کہ جو ایمان لائے تھے تو صفائے قلب کے ساتھ، ان کا کوئی نیت نہیں تھی دھوکہ دینے کی یا فریب دینے کی یا کوئی جاسوسی کرنے کی، لیکن آزمائش جب آئی، جب تقاضے ہوئے انفاق فی سبیل اللہ کے اور قتال فی سبیل اللہ کے، تو پھر ان کے اندر ایک پسپائی، اندرونی پسپائی شروع ہو گئی۔ اندر ہی اندر یہ پسپائی اندر ہی اندر ہو رہی ہے دل میں۔ اس کا پہلا مظہر کیا ہوا کہ انہوں نے جھوٹے بہانے بنانے شروع کیے، یہ نفاق کی پہلی منزل۔ پھر انہوں نے قسموں کو اپنی ڈھال بنا لیا، یہ دوسری منزل ہوئی۔ اس کے بعد آخری منزل کیا آئی کہ وہ بالکل ایمان سے محروم ہو گئے۔ ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، اب اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ فتوبع علی قلوبہم، ان کے دلوں پر مہر لگا دی۔ اب یہ نوٹ کر لیجئے، یہ بدترین کافروں کو جو سزا دنیا میں دی جاتی ہے وہ ہے۔ دو الفاظ آتے ہیں قرآن میں، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم، یا یہ ہے کہ طبع اللہ علی قلوبہم، مہر لگا دینا، ٹھپا لگا دینا۔ اس کا نتیجہ کیا ہے کہ اب یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ چکے ہیں، اب یہ کفر کی انتہا کو پہنچ چکے ہیں۔ لہذا اب فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ، ان میں حقیقت کو سمجھنے کی صلاحیت ہی ختم ہو گئی۔ یہ عمل جو ہوا ہے، جو یہاں ایک ہی گویا کہ حلے میں بیان کر دیا گیا، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا، یہ کوئی ایک دن میں نہیں ہو جاتا، اٹس اے لینتھی پروسیس، یہ رفتہ رفتہ ہوتا ہے، تدریجن ہوتا ہے۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ ایمان لائے تھے تو صفائے قلب کے ساتھ، کوئی بدنیتی نہیں تھی، جھوٹ نہیں تھا۔ اب یہاں جو پسپائی ہو رہی ہے تو وہ رفتہ رفتہ ہوتی ہے، جس کے میں تین علامات آپ کو بتا چکا ہوں، جھوٹ، پھر جھوٹی قسمیں، اور پھر عداوت اہل ایمان سے اور خاص طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ لیکن اس کے اندر جو میں نے عرض کیا تھا کہ اس کی تھوڑی سی تفصیل آئی ہے سورہ نساء کی ایک آیت میں، آیت نمبر 137-138 میں ان کی پوری تفصیل آئی ہے۔ فرمایا، ان الذین آمنوا ثم کفروا، ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا لم یکن اللہ لیغفر لہم ولا لیہدیہم سبیلا بشر المنافقین بان لہم عذابا علیما، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے پھر انہوں نے کفر کیا، پھر ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر کفر میں بڑھتے چلے گئے، یہ وہ لوگ ہیں کہ ہرگز اللہ ان کو معاف نہیں فرمائے گا، اور نہ ہی اب انہیں راہ حق کی ہدایت دے گا، یہ ہدایت سے محروم۔ وہی بات جو یہاں کہی گئی، طبع اللہ علی قلوبہم فطبع علی قلوبہم، ان کے دلوں پر مہر کر دی گئی، اس کے بعد دل میں ہدایت کا داخل ہونا ناممکن، بند ہو گیا دل۔ اس اعتبار سے نہ مغفرت ان کے حق میں ہوگی اور نہ ہی ان کے لیے اب دوبارہ لوٹ جانا ممکن ہے ایمان کی طرف۔ پہلی دو سٹیجز تک جو ہے میں نے عرض کیا ہے بار بار کہ اس کے اندر گنجائش تھی کہ اصلاح کر لیتے۔ یہی وجہ دیکھیے کہ سورہ بقرہ میں 40 رکوعوں کی صورت ہے، نفاق کا لفظ کہیں نہیں آیا، صرف مرض کا ذکر آیا، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ دوسرے رکوع کی پہلی تین آیات بہت گمبھیر ہیں اس موضوع پر۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ
فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکسبون. لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں, اور اس کی وضاحت میں پچھلے نشست میں کر چکا ہوں, کہ وہ زور دیتے تھے ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. اس میں گویا کہ ان کے دل کا چور مثبت تھا کہ رسول پر ایمان کو وہ زور دے کر اس کا دعویٰ نہیں کرتے تھے. لہذا اللہ پر ایمان, آخرت پر ایمان. اللہ فرما رہا ہے وہ مومن نہیں ہے, اس لیے کہ ایمان میں تو شرط اول جو ہے وہ رسول پر ایمان ہے. قانونی اعتبار سے کوئی شخص موحد کامل ہو, آخرت کا پورا یقین رکھتا ہو, عمل بھی ٹھیک ہو اور رسول کا انکار کرے, وہ کافر ہے. ملت اسلامیہ, امت اسلامیہ کی بنیاد ایمان پر رسالت ہے. اگر وہاں کمی ہے تو گویا کہ باقی اس لیے کہ آپ اللہ کو بھی مانیں گے ان اسماء و صفات کے ساتھ جو ہمیں تلقین کی ہے محمد رسول اللہ نے, ورنہ مجرد اللہ کو مان لینا ایمان باللہ نہیں کہلائے گا. آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ. یہ اسماء و صفات کس نے بتایا؟ یہ تو حضور نے بتایا, یا وحی جلی کی روح سے اور یا وحی خفی کی روح سے. تو اس اعتبار سے اللہ کا ایمان بھی معتبر ہوگا ایمان بالرسالت کے ذریعے سے, آخرت کا ایمان بھی ان تفاصیل کے ساتھ ہوگا, باعث بعد الموت, حساب کتاب, جزا و سزا, جنت اور دوزخ, ان تفصیلات کے ساتھ ہے تو وہ ایمان بالآخرہ ہے. مجرد یہ خیال ہے کہ ہاں ایک دوسرا عالم ہوگا, کچھ جزا و سزا ہو جائے گی, تو اس سے وہ ایمان بالآخرہ نہیں شمار ہوگا. تو اصل میں پیوٹل ایمان جو ہے وہ ایمان بالرسالت ہے, اور یہ در حقیقت اس معاملے کے اندر جو ہے کمزور تھے, اس کو مرض سے تعبیر کیا گیا ہے. سورہ آل عمران میں بھی ایک جگہ لفظ منافق آیا ہے صرف, اور یہ کہ ان تمام صورتوں میں آپ دیکھیں گے کہ انہیں اصلاح کی ترغیب کی دی گئی ہے. اب بھی ذرا اپنے اندر جھانک لو, دیکھ لو تمہارے اندر ایمان نہیں ہے یا ایمان کمزور ہے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ, اے ایمان کے دعوے دارو ایمان لاؤ اللہ پر, اس کے رسول پر, جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے. اس کا جواب وہ کیا دیتے تھے؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ, کیا ہم ایمان لائیں گے ان بے وقوفوں کی طرح, ان احمقوں کی طرح؟ یہ تو گویا کہ بالکل اپنے نفع و نقصان سے بے پرواہ ہو چکے ہیں. انہیں اپنے کیریئر کی فکر نہیں, اپنے مستقبل کا کوئی احساس نہیں. یہ تو فنڈامنٹلسٹ ہیں, یہ تو در حقیقت یوں کہنا چاہیے کہ بہت ہی دیوانے قسم کے لوگ ہیں. تو اس حوالے سے یہ معاملہ جو ہے سورہ نساء تک بھی آ کر, اگرچہ سورہ نساء جو ہے وہ حقیقت نفاق کے موضوع پر طویل ترین صورتوں میں اہم ترین صورت ہے. اس میں تین چیزیں بیان کی گئی ہیں نفاق کے تین بنیادی سبب. ایک, اطاعت رسول سے سرتابی کرنا. دوسرے, قتال فی سبیل اللہ سے جان چرانا. تیسرے, ہجرت کے حکم پر عمل نہ کرنا. حکم یہ ہو چکا تھا کہ اب ہجرت کرو, کوئی مسلمان کسی قبیلے میں ہے دور دراز, وہ اکیلا ہے وہاں پر, اکیلا چنا پہاڑ نہ بھاڑ نہ وہاں پھوڑ سکتا ہے. سب کو آنا چاہیے اب مدینے کے اندر تاکہ پوری قوت یکجا جمع ہو جائے, تو پھر کفر کے اوپر حملہ کیا جا سکے. ورنہ اگر ہماری طاقت منتشر رہے گی تو ظاہر بات ہے کہ ہم اپنی پوری قوت کو استعمال میں نہیں کر سکیں گے کفر کے خلاف. اس لیے ہجرت فرض تھی, اٹ واز ناٹ آپشنل. پہلی ہجرت جو تھی, جو حبشہ کی طرف ہوئی ہے, وہ آپشنل تھی. جس کی ہمت جواب دے رہی ہے, جو پرسیکیوشن برداشت نہیں کر پا رہا ہے, وہ چلا جائے حبشہ, وہ آپشنل تھی. دوسری ہجرت, ہجرت مدینہ, یہ تو لازمی تھی. چنانچہ سورہ انفال میں فرما دیا گیا کہ جو لوگ ہجرت نہیں کرتے, ما لکم من ولایتہم من شیء, اب تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں. اور اسی طریقے سورہ نساء میں فرمایا گیا کہ جو ہجرت کرنے کی استعداد کے باوجود ہجرت نہ کرے, ہاں بوڑھا ہے, عورت ہے, اور یا بیمار ہے, مریض ہے, سفر پر قادر نہیں ہے, اس کا معاملہ علیحدہ ہے. لیکن جو ہجرت پر قادر ہو اور پھر ہجرت نہ کرے, وہ منافق ہے. تو یہ تین جو ہے بنیادی اسباب نفاق کے سورہ نساء میں بڑی تفصیل سے بیان ہوئے. لیکن وہاں بھی ابھی دروازہ کھلا رکھا ہے, لوٹ آ, باز آ, باز آ, آ ہرچ ہستی باز آ, گر کافر و گبر و بت پرستی باز آ, این درگہ ماں درگہ نومیدی نیست, صد بار اگر توبہ شکستی باز آ. لوٹ آ, لوٹ آ, لوٹ آ, ایمان کی طرف لوٹو. تو پہلی دو سٹیجز تک تو یہ حال ہے.
البتہ پھر جو یہ سورہ منافقون ہے, یہ مکی دور کے آخری زمانے میں نازل ہوئی, یا سورہ توبہ ہے, وہاں آ کر نفاق پہ اوپر دروازے بند کر دیے گئے. کھلم کھلا ان کے اندر جو بیماری تھی اس کو کھول کھول کر پوسٹ مارٹم کر کے سامنے رکھ دیا گیا اور کہہ دیا گیا کہ اب کوئی ان کے لیے نہ استغفار مفید ہے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم, نہ اللہ انہیں معاف فرمائے گا, اور اب تو ان کے لیے سوائے جہنم کے کوئی اور طریقہ ہی نہیں, کوئی اور راستہ, کوئی اور منزل ہے ہی نہیں. تو اس اعتبار سے ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا, لیکن اس کی کیفیت ایک دم نہیں ہو گئی. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا, جیسے کہ مثال میں دیا کرتا ہوں کہ آدمی کو ڈوب رہا ہے سمندر میں یا دریا میں, تو ایک دم نہیں چلا جاتا نیچے, ایک دفعہ اٹھتا ہے اوپر کو, سر نکلتا ہے, پھر جاتا ہے, پھر غوطہ کھا کے اوپر آتا ہے, پھر جاتا ہے. تو گویا کہ یہاں پر بالکل وہ نقشہ کھینچا گیا ہے, ڈوبنے والا آدمی ابھی غوطے کھا رہا ہے. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا, پھر وہ کفر میں بڑھتا چلا گیا, پھر وہ دریا کی تہ کی طرف بڑھتا وہ چلا گیا, اور اب اس کے ہاتھ سے ایمان جو ہے وہ سرے سے رخصت ہو گیا. یہ لیکن نوٹ کرنے کی بات جو ہے, سمجھنے کی بات جو ہے وہ یہ ہے, یہ سارا پروسیس اندرونی پروسیس ہے, یہ ظاہری نہیں ہے. ظاہر میں تو مسلمان تھا, مسلمان ہے, اور اگر وہ غرق بھی ہو گیا تو وہ نکلے گا تو اس کی نماز جنازہ پڑھ دی جائے گی, کیونکہ یہ جو کچھ ہوا اندر ہوا ہے اس کی شخصیت کے, اس کے دل میں, اس کے ذہن میں. وہی جو میں نے مثال دی تھی کہ وہ شہتیر جو ہے اندر سے تو کھا لیا ہے دیمک نے, لیکن اوپر اس کے ایک پھٹی وہ لگی ہوئی ہے, لہذا دیکھنے والے کو نظر نہیں آتا. دیکھنے والے کو نظر آ جائے تو فوراً کوئی کیڑے مار دوائی لا کر وہ جو نبدی ایول اندی بٹ شروع میں ختم نہیں کر دے گا. تو یہ شعور اللہ نے ان کو بھی دیا ہوا, چوکھٹ اندر سے کھائی گئی, اوپر جو ہے پھٹی لگی ہوئی تھی. اسی طریقے سے اسلام کی پھٹی برقرار ہے, انٹیکٹ ہے. یہ سارا ایمان و کفر, ایمان و کفر, پھر کفر کے اندر بڑھ جانا, یہ سب اندرونی کیفیت ہے, باطنی کیفیت ہے. یہ کفر قانونی نہیں ہے, کفر حقیقی ہے, دل کا کفر ہے, اندر کا کفر ہے. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا, پھر تیسری سٹیج پر آ کر پھر تو بڑھتا ہی جاتا ہے انسان, پھر عداوت اس کے اندر آ جاتی ہے اللہ کے نبی سے, اللہ کے رسول سے, مومنین صادقین سے, پھر وہ کفر کی آخری سٹیج کو پہنچتا ہے. لم یکن اللہ لیغفر لہم, اللہ تعالی ہرگز ان کو معاف نہیں فرمائے گا. یہ جو آتا ہے لام نون کے ساتھ, لم یکن اللہ, یہ لام کے ساتھ جو ہے نفی, یہ بہت موقت نفی ہوتی ہے. لم یکن اللہ لیغفر لہم ولا لیہدیہم سبیلا, اور نہ ہی اب انہیں ہدایت دے گا کسی سیدھے راستے کی. گویا کہ وہ پوائنٹ آف ریٹرن تک پہنچ چکے, اب ان کی تو شامت ہی شامت ہے. تبع اللہ علی قلوبہم, پچھلی آیت میں یہ آ چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فتبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون, اب یہ صحیح فقہ سے, تفقہ سے, فہم سے, سمجھ سے یہ بالکل عاری ہو چکے. چوتھی آیت جو ہے وہ ہے در حقیقت اس آخری منزل کے لیے اس کی پوری نشاندہی. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُّسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّى يُؤْفَكُونَ. اب ذرا نوٹ کیجئے, یہاں لفظ عدو آ گیا, یہ آخری منزل کے لیے میں نے کہا تھا عداوت. اس میں جو ہے کون مخاطب ہے, حضور مخاطب ہے یا یہ کہ عام مسلمان, دونوں امکانات ہیں. حضور کا بھی, کیونکہ سورہ توبہ میں دو جگہ پر مضمون آیا ہے, وہاں یقیناً حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی مراد ہے, تو یہاں حضور سے کہا جا رہا ہے یا عام مسلمانوں سے. اذا رأیتہم, جب تم انہیں دیکھو گے, تو جب وہ کا اجسام ہوں, ان کے جسم, ان کے تن و توش بڑی مرغل غذائیں کھاتے ہیں, بڑے پڑے ہوئے ہیں, مچرب جسم ہے, اور وہ فربہی کی وجہ سے, وہ جو کہتے ہیں ہم اپنی زبان میں فربہ خامخواہ معتبر, جب وہ معتبر بیٹھتے ہیں, چونکہ ظاہر بات ہے کہ ان کی تو زندگی میں اصل شے تھی دنیا کمانا. جب دنیا کماتے ہیں اور وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کو تیار ہی نہیں,
تو ظاہر بات ہے اچھا کھائیں گے, اچھا پہنیں گے, اچھے لباس پہن کر مجلس میں آئے ہیں, دیکھنے والوں پر بھی اثر پڑا ہے, روب پڑا ہے, تنوشتوش دیکھ کر جو ہے ان کے اس سے بھی دل جو ہے متاثر ہوا ہے. کوئی اللہ کا بندہ تو سوچے گا ایسے ایسے لوگ اللہ کے سپاہی بن جائیں تو اور کیا چاہیے, دین کا جو ہے وہ تو بیڑا پار ہو جائے گا, ایسے لوگ اہم لوگ, دولت مند لوگ, اور یہ تنو توش والے, یہ جسم والے. لہذا وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ, اور اے نبی جب وہ کوئی بات کرتے ہیں تو آپ بڑی توجہ سے ان کی بات سنتے ہیں. ایک تو یہ کہ ان کی حیثیت جو ہے سرداروں کی سی ہے, مثلا عبداللہ ابن ابی جو ہے بدماش, جو سب سے بڑا منافق تھا, رئیس المنافقین, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول موجود ہے کہ بہت خوبصورت اور بہت عظیم الجثہ انسان تھا, بڑا معتبر نظر آتا تھا دیکھنے میں, اور اسی معتبری کا ایک وہ فائدہ اٹھاتا تھا چونکہ وہ خزرج کا رئیس تھا, خزرج کا سردار تھا, اور خزرج جو ہے بڑا قبیلہ تھا, اوس جو ہے وہ اس کے تہائی کے برابر ہوتا تھا. لہذا اس کے لیے طے ہو چکا تھا کہ اب اسے بادشاہ بنا دیا جائے, اور اس کے لیے ایک سنہری سونے کا بنا ہوا تاج بنا دیا گیا تھا کہ تاج پوشی ہوگی. ابھی وہ رسم باقی تھی کہ حضور تشریف لے آئے, بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے مدینے میں داخل ہو گئے. اب کسی اور کی بادشاہت کا چراغ تو آپ کے سامنے جل نہیں سکتا, تو وہ اندر ہی اندر جل بھن کر رہ گیا, اور اس کا یہ جل بھن جانا جو ہے در حقیقت یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ شخص جو ہے یہ شعوری منافق تھا, کہ اس نے اسی حوالے سے اسلام قبول کیا, وہ بھی کیا غزوہ بدر کے بعد, اس سے پہلے نہیں. غزوہ بدر میں جب اس نے دیکھا کہ یہ تو بڑی شان و شوکت سے مسلمانوں کو فتح حاصل ہو گئی ہے, قریش کو مار بھگایا انہوں نے, قریش کے 70 آدمی مار دیے اور 70 کو قیدی بنا کے لے آئے. اس وقت اس نے کہا اب تو اسی میں عافیت ہے کہ ان میں شامل ہو جاؤ, لیکن وہ اصل میں منتظر تھا کہ کوئی اور موقع ملے تو میں جڑ کاٹوں کسی طریقے سے. بہرحال یہ میرا قیاس ہے, واللہ اعلم. لیکن یہ کہ بہرحال ان کو اس کو آخری وقت تک مسلمان سمجھا گیا ہے, اس کو کافر یا مرتد قرار نہیں دیا گیا, اس کی نماز جنازہ پڑھی گئی ہے. تو اس اعتبار سے وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ, جب وہ کوئی بات کرتے ہیں تو آپ توجہ سے سنتے ہیں. وہی جو میں نے کہا تھا ابھی کہ فربا خامخواہ معتبر, وہ معتبر ہے تو اس کی بات جو ہے وہ سنی جاتی ہے. وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ, اے نبی یہ ان سوکھی لکڑیوں کے مانند ہیں جو کہیں دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑی کر دی جائیں. یہ بڑی بلیغ مثال ہے, تشبیہ ہے. ایک درخت ہوتا ہے سرسبز درخت, اس کی جڑ ہوتی ہے زمین کے اندر, اسے کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ اپنی جڑ کے اوپر اپنے تنے کے اوپر کھڑا ہوتا ہے, اس کے اندر جان ہے, وہ تو ایک لیونگ آرگنزم ہے. آپ کو معلوم ہے یہ نباتاتی زندگی جو ہے یہ بھی ایک زندگی ہے. لیکن ایک ہے وہ لکڑی جو اس درخت کو کاٹ کر اس کے بنا دیے گئے ہوں کندھے, اور وہ ظاہر بات ہے کہ وہ خود اپنے بل پر تو کھڑے نہیں رہ سکتے, انہیں تو آپ سوکھنے کے لیے جیسے شیشم کی لکڑی کے آپ نے جو ہے وہ تختے بنا لیے یا کچھ اور اس کے کڑیاں بنا لی, لیکن اب ان کو ٹکا دیں گے کہیں پر تاکہ وہ وہاں پر سوکھیں. اسی طریقے سے یہ تو در حقیقت ان لکڑیوں کے مانند ہیں کہ جن کو سہارا دے کر کھڑا کر دیا گیا. کانہم خشبم مسندا, خشب کہتے ہیں سوکھی لکڑی کو, کانہم خشبم مسندا, یہ سند کہتے ہیں سہارے کو, مسند جہاں سہارا لے کر کوئی بیٹھا ہوا ہے. اسی طریقے سے یہ مسندا کانہم خشبم مسندا, یحسبون کل صیحۃ علیہم, یہ اوپر سے جو کچھ نظر آ رہے ہیں لمبے چوڑے اور تن و توش والے, بڑی چکنی کھالوں والے, لیکن ان کا اندر سے حال یہ ہے کہ کوئی آہٹ ہوتی ہے تو ان کی جان پر بن جاتی ہے. یحسبون کل صیحۃ علیہم, کہیں سے کوئی چیخ پکار آئی سمجھے لو بھائی پھر کوئی موقع آ گیا, پھر کوئی غنیم آ گیا, پھر کوئی دشمن آ گیا, پھر کہا جائے گا نکلو اللہ کی راہ میں, پھر ہمیں جھوٹے بہانے بنانے پڑیں گے, لوگ ہم پر ہنسیں گے جو سنتے سنتے ہمارے جھوٹے قسموں کو اب عادی ہو گئے, کہ ان کی تو عادت ہے در حقیقت, اور وہ مسکراتے ہیں زیر لب, کہتے تو کچھ نہیں, جب حضور نے مان لیا تو ٹھیک ہے ہم نے بھی مان لیا, لیکن یہ کہ جب ان کی جان پر بن جاتی ہے. یحسبون کل صیحۃ علیہم,
وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر پکار جو ہے انہی کی جان پر آ رہی ہے, انہی کی جان کی لاگو ہے. ہم العدو فاحذرہم. اب یہ آ گیا لفظ وہ عداوت. اے نبی یہی اصل دشمن ہے, یہ مارے آستین ہے. میں ابھی جو آپ کو سنانا چاہتا تھا سورہ توبہ میں جو آیا ہے, فرمایا فلا تعجبک اموالہم ولا اولادہم. اے نبی ان منافقین کی مال اور اولاد آپ کو متاثر نہ کریں کہ یہ بڑے صاحب اولاد ہیں صاحب مال ہیں. انما یرید اللہ لیعذبہم بہا فی الحیات الدنیا. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اسی مال اور اولاد کے ذریعے سے انہیں دنیا کی زندگی میں بھی عذاب دے, اولاد بھی سوہان روح بنے ان کے لیے, اور مال کا بھی نقصان آئے اور ان کی جان جو ہے اس کی وجہ سے ہلکان ہو جائے. وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. اللہ چاہتا ہے ان کو ڈھیل دے رہا ہے, ڈھیل دے رہا ہے تاکہ اب یہ مرے, ان کی جان نکلے اسی حالت میں کہ یہ کافر ہیں. یہ آیت ذرا سے فرق کے ساتھ پھر آئی ہے. یہ تو آیت نمبر 55 تھی جو میں نے آپ کو سنائی ہے. آیت نمبر 85, وَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. دو مرتبہ آیا, وہی بات یہاں فرمائی گئی. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُّسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ. یہ ہے اصل دشمن العدو. باہر کا دشمن تو نظر آتا ہے, آپ اس کے وار سے بچ سکتے ہیں. یہ ہے مارے آستین, یہ سانپ کے جو آستین کے اندر گھس گیا ہے اور یہ وہاں ڈنک مار رہا ہے, وہاں کاٹ رہا ہے. لہذا ان کو پہچاننا بہت ضروری ہے. یہ انٹرنل سیبوٹاج جو کر رہے ہیں, اور یہ جو انہوں نے ساز باز کفار کے ساتھ کی ہوئی ہے, وہ نہیں چاہتے کہ اپنے سارے انڈے ایک ہی باسکٹ میں رکھ دیں. اگر اہل ایمان کے ساتھ ٹوٹل آئیڈینٹیفیکیشن ہو جائے تو اگر انہیں شکست ہو گئی تو ہم تو مارے گئے. نہیں نہیں, کچھ نہ کچھ اپنے کریڈینشلز جو ہیں وہ برقرار رکھو کفار کے ساتھ بھی, کہ دیکھو فلاں موقع پر ہم نے تمہاری مدد کی تھی, تمہیں خبر پہنچا دی تھی کہ اب یہ لشکر روانہ ہو رہا ہے تمہارے خلاف. دیکھو ہم نے کیا تھا کہ نہیں کیا تھا, ہم نے تمہیں بچایا, ہم تو تمہاری ڈھال بنے رہے, ہم مسلمانوں کے اندر رہ کر تمہارے بہی خواہ رہے خیر خواہ رہے. اس اعتبار سے وہ اپنے آپ کو بچاتے ہیں. ہم العدو فاحذرہم, ان سے بچیے, ان کی چالوں کو پہچانیے, ان کے خلاف اپنا تحفظ کیجیے. فاحذرہم, اب دیکھیے یہاں اس صورت میں فاحذرہم آیا صرف, لیکن سورہ توبہ اور سورہ تحریم میں آیا ان کے خلاف جہاد کیجیے. فرمایا گیا یا ایھا النبی, یہ آیت گائے نہیں نہیں الفاظ کے ساتھ دو مرتبہ آئی ہے, سورہ توبہ سورہ تحریم. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم مآواہم جہنم وبئس المصیر. اے نبی آپ مجاہدہ کیجئے, جہاد کیجئے ان کفار اور منافقین کے خلاف. اب یہاں یہ آیت بہت اہم ہے, قتال کوئی نہیں ہوا ہے منافقین کے خلاف. لہذا جو سمجھتے ہیں کہ جہاد کے معنی صرف قتال کے ہیں وہ بہت بڑی غلطی کے اندر مبتلا ہے. جہاد ہوا ہے, قتال نہیں ہوا. چنانچہ جسے آج کل آپ کہتے ہیں کریک ڈاؤن, کریک ڈاؤن جو کیا حضور نے منافقین پر وہ غزوہ تبوک سے واپسی کے بعد کیا. سب سے بڑی بات یہ کہ انہوں نے ایک مسجد بنا لی تھی, مسجد زرار قرآن نے اسے کہا ہے, حضور نے جا کر اس کو آگ لگائی. عام لوگوں کے لیے کتنی بڑی بات یہ ہوگی مسجد کو آگ لگا دی, یہ کیا کیا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اب آپ نے اقدام کا فیصلہ کر لیا تھا, کریک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا تھا. اسی موقع پر پھر آتا ہے کہ بعض لوگوں کو آپ نے مسجد میں اپنی جو محفل تھی اس سے نکال باہر کیا. فلاں ابن فلاں کھڑے ہو جاؤ, نکل جاؤ ہماری مسجد سے. فلاں ابن فلاں 28 کے قریب شاید نام دیے گئے ہیں کہ ان کو ایک ایک کا نام لے کر ان کا پردہ چاک کر دیا کہ یہ گویا کہ منافقین ہیں. اور اسی مرحلے پر پھر آپ نے منافقین کی نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کیا. جب کوئی آتا تھا, حالانکہ اس سے پہلے عبداللہ ابن ابی کی نماز جنازہ آپ نے پڑھا دی, رئیس المنافقین تھا. اس لیے کہ غزوہ تبوک سے پہلے کوئی کریک ڈاؤن جو ہے منافقین کے خلاف نہیں ہوا. لیکن جب یہ آیات نازل ہوئی ہیں کہ اے نبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم, تو پھر آپ نے وہ کریک ڈاؤن کیا, ان کے خلاف اقدام کیا. تو فرمایا ہم العدو فاحذرہم. ابھی
معاملہ جو ہے بچاؤ ہے. پہلے بچاؤ ہوگا تو پھر اس سے آگے جو ہے اقدام کی شکل بھی آئے گی. قاتلہم اللہ, اللہ انہیں ہلاک کرے, برباد کرے, تباہ کرے. قاتلہم اللہ, اللہ جنگ کرے ان سے. انا یوفکون, اس میں بڑی حسرت کی سی کیفیت ہے, کہاں سے لوٹائے گئے ہیں, کہاں سے اچک لیے گئے ہیں. قسمت کی خوبی دیکھیے, ٹوٹی کہاں کمند, دو چار ہاتھ جبکہ لبے بام رہ گیا. اللہ نے انہیں حضور کی بعثت کا زمانہ عطا فرمایا, حضور کی صحبت کا موقع عطا فرمایا, حضور کے پیچھے نماز پڑھنے کی سعادت عطا فرمائی, اس سب کے باوجود محرومی. فضر تشنمی آرد, یہ جو ہے آب حیوان سے بھی, چشمہ آب حیوان سے بھی خضر سکندر کو پیاسا ہی لے آیا واپس. تو یہ اس آب حیوان چشمہ حیات تک پہنچ چکے تھے, آب حیات تک, لیکن وہاں سے واپس تشنہ کام جو ہے لوٹ آئے. انا یوفکون, کہاں سے یہ اچکائے جا رہے ہیں, اچک لیے جا رہے ہیں. تو یہ اف اف کا لفظ آتا ہے اچک لینا. یوفکون, کوئی ہے شیاطین جو انہیں اچک رہے ہیں, لیکن ظاہر بات ہے کہ شیاطین جو اچکتے ہیں انہی کو, جو شیاطین کو اپنا دوست بناتے ہیں, جو خود کفر کی راہ پر بڑھتے ہیں, جو خود ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے سے رکتے ہیں. اب میں ایک نقطہ اس وقت صرف اور بیان کروں گا. دیکھیے, نفاق کی اس حقیقت کو جاننے کے بعد اس دور میں نفاق کس میں آ سکتا ہے, یہ غور کرنے کی بات ہے. ہم ویسے جذبات میں آ کر کہہ دیتے ہیں کہ ہم مسلمان جو ہے منافق ہیں. نہیں, منافق نہیں. مسلمانوں کی اکثریت جو ہے وہ غافلین پر مشتمل ہے. انہیں صحیح شعور نہیں ہے, انہیں معلوم نہیں ہے کہ ان کے فرائض کیا ہیں, انہیں ان کے علماء نے بتایا ہی نہیں ہے. غضوف ایمان کے اندر مبتلا ہے. منافق صرف وہ ہوں گے, نوٹ کر لیجیے اچھی طرح, جو اقامت دین کی کسی جد و جہد میں شریک ہو جائے, اور وہ پوری بات کو سمجھ کر کہ ہاں جب غلبہ باطل ہے تو اس باطل کے خلاف جد و جہد اور جہاد کرنا میرا فرض عین ہے, اور اس فرض عین کو ادا کرنے کے لیے وہ کسی جماعت کا دامن تھامتا ہے, اس میں شامل ہوتا ہے, آگے بڑھتا ہے. لیکن پھر جب آزمائشیں آتی ہیں, سب سے بڑی آزمائش یہ سب و طاعت, امیر حکم دے رہا ہے اور آپ کو ماننا ہے, اور ظاہر بات ہے کہ انسان پر گرہ گزرتی ہے یہ بات, یہ امیر کون ہے, یہ بھی تو انسان ہے ہم جیسا, میں اس کی بات کیوں مانوں, میں اس سے زیادہ سمجھدار ہوں, زیادہ فہیم ہوں. یہ جو پھر آزمائشیں آتی ہیں, یا پھر کہا جاتا ہے یہ کرو فلاں وقت نکلو, اور وہی کام جو ہے میری دکان کے اوپر جو ہے زیادہ کاروبار کا وقت ہے, اور یہاں کہاں جا رہا نکلو, تو یہ جب اس وجہ سے پیچھے ہٹنا شروع ہوگا انسان, پسپائی اختیار کرے گا, پہلے مرحلے پر تسلیم کر لے گا اپنی خامی کو, دوسرے مرحلے پر جھوٹا بہانہ بنائے گا, تیسرے مرحلے پر جھوٹی قسمیں کھائے گا, اور پھر عداوت ہو جائے گی اس. یہ کن میں ہوگا؟ صرف ان لوگوں میں جو دین کا ڈائنمک کانسیپٹ, دین کا انقلابی تصور, دین وہ دین کے جس کو قائم کرنا فرض ہے, دین وہ دین کے جو چاہتا ہے لیکون الدین کلہ للہ, پورا نظام زندگی اللہ کی اطاعت کے اندر آ جائے, اس دین کو مان کر سمجھ کر اپنے فرض منصبی کے شعور کے ساتھ کسی تحریک میں, کسی جد و جہد میں, کسی جماعت میں شامل ہوتے ہیں, اور پھر جب اس کے عملی تقاضے سامنے آئے تو پھر پسپائی اختیار کرتے ہیں. منافقت ان کے لیے, عام مسلمان منافق نہیں ہے, جنہیں یہ شعور ہی نہیں ہوا, جن کو سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ بھی کوئی فرض ہے, جنہیں یہ تو معلوم ہے کہ نماز فرض ہے لیکن اقامت دین کی جد و جہد کی فرضیت انہیں پتہ ہی نہیں. جہاد تو جنگ کو کہتے ہیں, تو جنگ تو فوج نے کرنی ہے, ہم کون, جہاد و قتال سے بالکل اپنے آپ کو بری سمجھ لینا, یہ ہے عام مسلمانوں کا معاملہ. تو ان کے اندر فسق ہے, فجور ہے, اور ضعف ایمان ہے, بے عملی ہے, گناہوں کی زندگی, سب کچھ ہے, نفاق نہیں ہے. نفاق کی میں نے آپ کو بتا دیا کہ آج کے دور میں شکل صرف ان لوگوں کے ساتھ ہے, لہذا ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جو کسی ایسی جد و جہد میں شریک ہوں. ظاہر بات ہے کہ آدمی کوئی کام کرتا ہے تو اس کے اندر خطرات بھی ہیں, اور اگر اس خطرے کی وجہ سے ڈر کر بیٹھ گئے تو ہویا کہ الا فی الفتنہ سقطوا, پھر تو وہ ناکام ہو ہی گئے پہلے قدم پر. اس لیے کہ وہ جہاد اور قتال اور اللہ کی راہ میں جد و جہد اس کے دین کو قائم کرنے کے لیے فرض عین ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإياكم بالآيات وذكر الحكيم.